सर, इजरायली हुकूमत ने ग्रेटर इजराइल का नक्शा जारी कर दिया है। नक्शे में मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों के अलावा उर्दन, शाम, लिबनान और दीगर अरब ममालिक को सहूनी रियासत का हिस्सा दिखाया गया है। इस वक्त नक्शा जारी करने का मकसद क्या है? क्या इजराइल किसी बड़ी जंग का इरादा रखता है? देखिए, इजराइल को अब जंग लड़ने का तो फायदा ही नहीं है ना। माने कि इजराइल ने जो हासिल करना था वो कर लिया है, और वो अब जो ग्रेटर इजराइल पे आ गया है वो बता रहा है पूरी दुनिया को कि ये अगला स्टेप हमारा ये होगा, और ये मुसलमान कुछ नहीं कर सकते, ये खत्म हो गए, ये डिसइंटीग्रेट हो गए। मुस्लिम वर्ल्ड तो रहा नहीं है, उम्मा का कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है ही नहीं। अगर होता तो 1 साल से जो हो रहा है जेनोसाइड जो हो रहा है गाजा के खिलाफ, उस वक्त कुछ ना कुछ ये करते हैं। इन्होंने फेंक दिया है हथियार, बस ये स्टेटमेंट्स दे सकते हैं। आप देखें, एक आदमी नहीं उठा है, एक मुसलमान मुल्क हम इंक्लूडिंग अस, कोई कुछ नहीं किया है प्रैक्टिकली, इसलिए कि ये सब खत्म हो गए, ये कर नहीं सकते, दे डिजेक्टेड, डिसल्यूजन, डिवाइडेड, ये कुछ नहीं कर सकते। ये बड़ा अच्छा मौका था इजराइल को कहने कि हमारा अगला जो कदम है ये है कि हम ग्रेटर इजराइल अचीव करेंगे। इसका मतलब है इजराइल पहले ही शाम में गोलान की पहाड़ियों पर कब्जा कर चुका है, तो आप खुलकर ग्रेटर इजराइल का नक्शा भी पेश कर दिया है, तो फिर आप कह रहे हैं कि शाम, उर्दन और लेबनान की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं आएगा? शाम, उर्दन, लेबनान ये तो खत्म हो गए हैं, ये तबाह हो। कुछ रिएक्शन आया है? आप क्यों समझती हैं कि ये इन्होंने इस वक्त सिलेक्ट किया है अनाउंस करने के लिए? देयर इज नो रिएक्शन। ये समझें, अफ्रीका और हिंदुस्तान जो कॉलोनीज बन गए थे, ये उस वक्त क्यों कॉलोनियल हिस्ट्री उस तरीके की हुई जो हम देख रहे थे? इसलिए कि इनको पता चल गया था अब इनमें जोर नहीं है, दम नहीं है, इत्तेफाक नहीं है, देयर इज नो यूनिटी, तो हम कुछ भी कर सकते हैं। और वो शुरू हो गए। ये इजराइल, सीरिया को तो हमारे अर्दगान साहब ने इजराइल और अमेरिका के साथ मिलके अपना वो हिस्सा ले लिया है, वो नोच रहे हैं सीरिया पे। आप देख रहे हैं इधर भी, माफ करिए, इधर भी देखिए तो अब हिंदुस्तान मिलके अफगानिस्तान के साथ क्या नहीं कर रहा है। तो ये शुरू हो गया है। अगर आप लड़ना चाहते हैं लड़े, मगर उनको पूरा यकीन है कि टेक्नोलॉजी, वेपनरी और सब चीज हमारे पास है। चीन तैयार नहीं है आपके लिए आके लड़ने के लिए, और वो क्यों लड़े? रूस कहता है हम अभी तक, हम तो ये यूक्रेन ही बचाते दैट इज इनफ फॉर अस। तो ये सब इस चीज के लिए अब आप तैयार हैं, यू आर नॉट एबल टू फाइट, आप कुछ नहीं कर सकते। मतलब अगर इजराइल मजीद एस्केलेशन की तरफ बढ़ता है तो अमेरिका और मगरबी ममालिक का क्या किरदार हो सकता है? क्योंकि पहले हमने मगरबी ममालिक का दौरा म्यार देखा, 25,000 से ज्यादा मासूम फलस्तीनी शहीद हो गए, लेकिन जंग बंदी नहीं हुई। उल्टा डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि अगर इजरायली यरगमाली वापस ना आए तो क़यामत बर्पा कर देंगे। देखिए, क्या खुदा के लिए ये आप समझते हैं 1 मिनट के लिए कि इजराइल ने बगैर अमेरिका का पूछा ये किया है? बिल्कुल, उनको तो इजाजत मिली है, आगे बढ़ो, लो कदम, हम तुम्हारे साथ हैं, खत्म बात। विदाउट अमेरिकन कंसेंट ये हो ही नहीं सकता। ये देखिए, ये क्या, ये द अरब मुस्लिम, दिस हैज टेकन प्लेस, ये हो गया है, उनको कुछ समझते ही नहीं है। तो ये माफ करिए, ये तो बड़ा ऑब्वियस था। और कर क्या सकते हैं इन लोग? आप बताएं, कौन कुछ क्या किया है? एक आदमी लड़ने के लिए एक मुल्क ने भेजा है जो इतना शोर करता है, ये वो खुद नोच रहा है सीरिया को। नहीं, आई एम सॉरी, तैयार हो जाएं। अगर आप लड़ने के लिए तैयार नहीं है, आप में वो है नहीं लड़ने के लिए कुव्वत, तो फिर यही होगा आपके साथ, और ये हो रहा है। ठीक सर, ईरान की एटमी प्रोग्राम के हवाले से भी आने वाले हफ्ते में मगरबी ममालिक के साथ मुज़ाकरात होने हैं। खित्ते में पावर बैलेंस और इजराइल के हमलों को कंट्रोल करने के लिए ईरान का एटमी प्रोग्राम कितना अहम है? ईरान का एटमी प्रोग्राम है ही नहीं। अगर होता
تو آپ سمجھتے ہیں ان کی جرت ہوتی ہے اٹیک کرنے کے لیے؟ آپ مجھے بتائیں، اگر ایران کا ایٹمی پروگرام ہوتا تو کیا ایران کہتا نہیں کہ تو آ کے دیکھو ہم تمہارے سے کیا کریں گے، اور دکھاتا؟ نارتھ کوریا کا پروگرام نہیں ہے؟ دیکھا نہیں ہے آپ نے؟ ہمارا نہیں ہے دیکھا نہیں ہے ہمارے میسائلز اور یہ اور وہ؟ ایران کا اگر ہوتا تو کدھر ہے وہ؟ آپ بتائیں، وہ چھپا کے رکھتے؟ آپ جو ایٹمی پروگرام کرتے ہیں ان کا تو ہے ہی نہیں. لیکن فرانسیسی صدر تو سر کہتے ہیں کہ ایران تو آپ پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف پہنچ چکا ہے. ایران کو بھی یہی ہونے والا ہے جی، جو دوسرے ملکوں کے ساتھ، جو شام، عراق، لیبنان، لیبیا، یہ ایران کے ساتھ بھی یہی ہونے والا ہے. اور اگر ایران کے پاس ہوتا جواب دینے کے لیے تو ابھی تک ہمیں پتہ چل جاتا. وہ نہیں ہے. اگر نہیں ہے اسی لیے تو یہ آگے بڑھ رہے ہیں. آخر لانڈی کے برابر ہے اسرائیل، جتنا بڑا لانڈی ہے نا 8-9 ملین کا، اتنا اسرائیل ہے. ٹھیک، تو سوال ہی نہیں ہوتا. ٹھیک. سعودی وزیر خارجہ کا رد عمل آیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایسے بے بنیاد اور انتہا پسند اقدامات اسرائیلی حکام کے غاصبانہ ارادوں کو ظاہر کرتے ہیں. تو دیگر مسلم ممالک کا اس میں کیا کردار ہو سکتا ہے؟ کیونکہ یہی وہ وقت ہے جب سب کو اکٹھے ہونا پڑے گا. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ سب آہستہ آہستہ کر کے سب برباد ہو رہا ہے، ختم ہو رہے ہیں. کیا تو بیچارے یمن کے پیچھے لگا ہوا ہے نا. 1,50,000 ان کی فوج جو ہے وہ تو یمن کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. کا کیا ایئر فورس ہے اور وہ کس کے پیچھے لگا ہوا ہے آپ خود جان سکتے ہیں. اسرائیل، امریکہ، یہ سب ایک they stand in one place. ان کا کوئی فرق نہیں ہے. بس یہ کہتے رہتے ہیں، اسٹیٹمنٹس دیتے رہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں، غزہ میں مسلمان بھوک سے مر رہے ہیں، روز مر رہے ہیں، 1 سال سے مر رہے ہیں. کیا کیا؟ خطے میں سر پڑوسی ممالک کی اگر ہم بات کریں تو طالبان اور بھارت میں قربتیں بڑھ رہی ہیں. دبئی میں افغان طالبان اور بھارتی حکام کے درمیان ایک اہم ملاقات ہوئی ہے جس میں باہمی تجارتی سرگرمیوں کو فروغ دینے کی بھی باتیں ہوئی ہیں. تو خطے کی سیاست پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ دیکھیے، جب امریکہ نکلا تھا نا افغانستان سے، 2 عام ڈمپس، $2 بلین کے ہتھیار، $4 بلین کا ہتھیار افغانستان میں امریکہ چھوڑ کے گیا ہے. اب آپ مجھے بتائیں، اگر ان کو کوئی فکر تھی کہ یہ ہتھیار افغانیوں کے ہاتھ میں ہم چھوڑ کے جا رہے ہیں، کیا فکر تھی؟ بالکل نہیں تھی. وہ تو سیریا میں 340 ریڈز ہوئے ہیں، سورٹیز ہوئے ہیں اسرائیلی ایئر فورس میں، ان کا ملٹری انفراسٹرکچر ختم کرنے کے لیے. ادھر تو وہ چھوڑ کے گئے ہیں ان کے لیے. اس لیے افغانیوں نے کہا ہاں ہم تمہارے کو کہہ رہے ہیں ہم ٹیررزم کو نہیں آنے دیں گے، لہٰذا تم ہماری مدد کرو. تو انہوں نے کہا ہم 4 بلین کے ہتھیار چھوڑ کے جا رہے ہیں، یہ تم پاکستان کے خلاف استعمال کرتے ہو اور دوسرے جو ہمارے دشمن آ رہے ہیں ان کے خلاف استعمال کر سکتے ہو. نہیں تو چھوڑ کے کیوں گیا؟ یہ کہتے ہیں کہ ان کو شکست مل گئی. کتنے امریکن مرے ہیں آپ کو پتا ہے 20 سال میں؟ 4,000 کیجولٹیز. کچھ لاس ہو سکتا ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں. 4,000 تو وہ روڈ کراس کرتے ہیں امریکہ میں ملتے ہیں میرے خیال میں 1 سال میں. دیکھیے پلیز انڈرسٹینڈ، یہ سب پلان ہوا ہے. یہ ہندو کیسے پہنچ گئے جی افغانستان کو؟ ادھر سے ان لوگ کی ہتھیار لیتے ہیں، پیسے دیتے ہیں افغان گورنمنٹ کو، وہ ہتھیار کو تقسیم کرتے ہیں اور ہمارے خلاف لڑ رہے ہیں ابھی. تو سر پھر تو اس ملاقات سے پھر آپ جیسے کہہ رہے ہیں ثابت ہو رہا ہے کہ بھارتی رو افغانستان اور TTP کے ساتھ مل کے کام کر رہا ہے اور پاکستان میں عدم استحکام کی کوشش کر رہا ہے. تو پھر پاکستان کو نئے آپشنز پر غور کرنا پڑے گا کیا؟ دیکھیے آپشنز آپ کے پاس ہے کیا؟ آپ نے کہا ہے کہ آپ لڑیں گے ان کے خلاف، لڑ رہے ہیں آپ ان کے خلاف، ٹھیک بات ہے. آپ ایک نیوکلیر ملک ہیں تو اب وہ کیا کرنا ہے؟ وہ چاہتے ہیں کہ آپ ڈس انٹیگریٹ. امریکہ، اسرائیل اور انڈیا کا ایک ایجنڈا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر میں وہ کیسے
ایک ہی پالیسی جو فلسطین میں پالیسی ہے اسرائیل کا وہ ہندوستان کا پالیسی ہے کشمیر پہ. مسلمان میجورٹی کو ختم کرو, سیٹلمنٹس لگاؤ اور بھگاؤ مسلمان کو کشمیر پہ. یہی ہو رہا ہے. اور تو اور سر کشمیر کا نام بھی تبدیل کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں وہاں. تو کوئی فرق نہیں پڑتا جب تک ایک سائڈ کے پاس وہ ہتھیار وہ قوت نہ ہو کہ اس کو امپلیمنٹ کریں. مگر تو کوئی فرق نہیں پڑا. ہم 50 سال سے پرشین گلف کہتے ہیں, ایران پرشین گلف کہتا ہے, عربز عربین گلف کہتے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. مگر جب ان کے پاس یہ آ جاتا ہے قوت اور کرنے لگتے ہیں تو پھر ایوری باڈی, سب لوگ چونک کے اٹھ جاتے ہیں, کہتے ہیں یار یہ کیا ہو رہا ہے. اور یہی ہو رہا ہے. بالکل صحیح. ویری تھینک یو. ٹیکنالوجی کی منوپلی آ گئی ہے.